الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد سيدنا سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه فضائل سيدنا سعد رضي الله عنه فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی اے اللہ سعد جب بھی دعا کرے تو اس کی دعا قبول فرما سیدنا سعد بن ابی وقاص فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احد کے دن فرمایا تجھ پر میرے والدین قربان ہو اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم